فصل ويشترط في إنتاج الشكل الثاني بحسب الكيف أي الإيجاب والسلب اختلاف المقدمتين، فإن كانت الصغرى موجبة كانت الكبرى سالبة وبالعكس، وبحسب الكم أي الكلية والجزئية كلية الكبرى، وإلا يلزم الاختلاف الموجب لعدم الإنتاج أي صدق القياس مع إيجاب النتيجة تارة ومع سلبها أخرى. بھئی ہم قیاس کی بحث پڑھ رہے تھے، قیاس آپ نے پڑھا کہ وہ ملانا ہے دو قضیوں کو اس طریقے پر کہ ان کے ساتھ ملانے سے لازم آتا ہو ایک تیسرا قضیہ، بھئی ایک تیسرا قضیہ جب ان دو قضیوں کو تسلیم کر لیا جائے، اور پھر یہ قیاس جو ہے دو قسم پر ہے، یا قیاس استثنائی ہوگا یا قیاس اقترانی. قیاس استثنائی وہ جس کے اندر نتیجہ یا نقیض نتیجہ قیاس کے اندر مذکور ہو، اور اس میں لاکنہ کے ذریعے نتیجے کی طرف اشارہ کر دیا جاتا ہے، جبکہ قیاس اقترانی جس میں حرف استثناء نہیں ہوگا بھائی. اور قیاس اقترانی کے جو دو مقدمات ہیں ان میں سے آپ نے پڑھا اول کو صغرا کہتے ہیں اور ثانی کو کبرا کہتے ہیں، اور صغرا کو صغرا اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس میں اصغر ہے یعنی نتیجے کا موضوع، اور کبرا کو کبرا اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس میں اکبر ہے یعنی نتیجے کا محمول. اس سے یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ نتیجے کا موضوع ہمیشہ صغرا میں ہوگا اور نتیجے کا محمول ہمیشہ کبرا کے اندر ہوگا بھائی، کیونکہ ان کو صغرا اور کبرا کہتے اسی وجہ سے ہیں. تو نتیجے کا موضوع ہمیشہ کہاں سے لیں گے؟ صغرا سے، اور محمول ہمیشہ کہاں سے لیں گے؟ کبرا سے. اور وہ جز جو دونوں کے اندر مقرر ہو اس کو حد اوسط کہا جاتا ہے، حد اوسط. اور یہ حد اوسط آپ نے پڑھا کہ یہ دونوں میں موضوع کی جگہ بھی آ سکتا ہے، دونوں مقدموں میں، دونوں مقدموں میں یہ محمول کی جگہ بھی آ سکتا ہے، پہلے میں موضوع کی جگہ ہو ثانی میں محمول کی جگہ، یا پہلے میں محمول کی جگہ اور ثانی میں موضوع کی جگہ ہو. تو یہ جو حد اوسط کے اعتبار سے جو صورتیں بنی ان کو شکل کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ شکل. اور آپ نے پڑھا شکلیں کل چار ہیں بھائی، شکلیں چار ہیں. شکل اول جس میں جو حد اوسط ہے صغرا کے اندر حد اوسط بھائی کہاں آئے گا؟ شکل اول میں محمول کی جگہ صغرا میں، اور کبرا میں موضوع کی جگہ، یہ ہے شکل اول. اور میں نے بتلایا تھا کہ شکل اول جو ہے یہ سب سے افضل شکل ہے، کیونکہ اس میں نتیجہ بدی ہی ہوتا ہے، ذہن فوراً نتیجے کی طرف منتقل ہوتا ہے، اس میں غور و فکر کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، جبکہ باقی شکلوں کے اندر غور و فکر کی ضرورت پڑتی ہے. تو لہذا یہ پہلی شکل بن گئی جس کے اندر حد اوسط صغرا میں محمول کی جگہ اور کبرا میں موضوع کی جگہ. اور شکل ثانی کو ثانی اس لیے کہتے تھے کیونکہ اس کو دوسرا درجہ اس لیے دیا تھا کیونکہ وہ صغرا میں شکل اول کے مطابق تھی. صغرا اور کبرا میں سے اعلیٰ کون ہے؟ صغرا ہے، تو اعلیٰ کے ساتھ اس کی مشابہت تھی، لہذا اس کو دوسرا درجہ دیا. اور یہ شکل ثانی، تو شکل ثانی میں حد اوسط دونوں میں محمول کی جگہ ہوگا، دونوں میں. تو صغرا میں بھی حد اوسط محمول کی جگہ آیا، تو یہ اس شکل اول کے صغرا کی طرح ہوا، اس میں بھی حد اوسط کہاں آتا تھا؟ محمول کی جگہ. اور تیسری شکل جو ہے اس کی کبرا کے ساتھ مشابہت ہوگی کہ یہاں پر حد اوسط دونوں میں کہاں آ رہا ہے؟ موضوع کی جگہ.
جب دونوں میں موضوع کی جگہ حد اوسط تو کبریٰ میں بھی موضوع کی جگہ، تو اس کے کبریٰ کی مشابہت ہو گئی کس کے ساتھ؟ شکل اول کے کبریٰ کے ساتھ، کیونکہ اس میں بھی حد اوسط کبریٰ میں موضوع کی جگہ آتا تھا بھائی، جبکہ شکل رابع کا درجہ سب سے آخری ہے جس میں حد اوسط صغرا میں موضوع کی جگہ اور کبریٰ میں محمول کی جگہ، تو اس کے صغرا اور کبرا میں سے کسی کی بھی مشابہت شکل اول کے صغرا اور کبرا کے ساتھ نہیں ہے، اس لیے اس کو آخری درجہ دیا. اور پھر بتلایا تھا کہ شکل اول کے نتیجہ دینے کے لیے دو شرطیں ہیں، ایجاب صغرا اور کلیت کبرا. صغرا موجبہ ہونا چاہیے اور کبرا کلیہ ہونا چاہیے، جزیہ نہیں ہونا چاہیے، جزیہ نہیں. اور پھر بتلایا تھا یہاں کل 16 ضربوں کا استعمال ہے. کتنی انواع کا؟ 16 ضربوں کا انواع کا استعمال ہے، لیکن اس میں سے صرف 4 نتیجہ دیں گی، کیونکہ 4 کے اندر یہ دونوں شرطیں پوری ہیں، یعنی ایجاب صغرا اور کلیت کبرا. یہ صرف 4 ضربوں کے اندر یہ دونوں شرطیں پوری ہیں، وہ نتیجہ دیں گی، جبکہ باقیوں میں یہ شرطیں ہی پوری نہیں، اس سے وہ نتیجہ بھی نہیں دیں گی. اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ نتیجہ ہمیشہ ارزل و اخص کے تابع ہوتا ہے. ارزل کا کیا معنی؟ ادنا، کم درجے والا. اخص، اخص سن سین مشدد ہے، یہ آخر میں سین ہے، صاد نہیں ہے بھائی. اخص یہ خصیص سے ہے، خصیص. خصیص بھی کس کو کہتے ہیں؟ ادنا اور گھٹیا کو. تو نتیجہ ہمیشہ اخص و ارزل کے تابع ہوتا ہے. تو ایجاب اور سلب میں سے اخص کون ہے؟ سلب ہے. لہذا ایک مقدمہ موجبہ ہو، دوسرا مقدمہ سالبہ ہو، نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا؟ سالب آئے گا. اور کلیت و جزیت میں سے اخص کیا ہے؟ جزیت اخص ہے، کم درجے کی ہے. تو اگر ایک مقدمہ کلیہ ہو، ایک جزیہ ہو، تو نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا؟ جزیہ آئے گا. اور اگر دونوں مقدمے جزیہ ہوں تو پھر تو ظاہر سی بات ہے نتیجہ کیا آئے گا؟ جزیہ. لیکن اگر دونوں مقدمے کلیہ ہوں بھائی، دونوں مقدمے کیا ہوں؟ کلیہ ہوں، تو پھر یہ بات بھی ہمیشہ یاد رکھنا کہ پھر ضروری نہیں کہ نتیجہ بھی کلیہ ہی آئے، نتیجہ پھر کلیہ بھی آ سکتا ہے اور جزیہ بھی آ سکتا ہے. اگر دونوں مقدمے کیا ہوں؟ کلیہ ہوں، تو نتیجہ کلیہ بھی آ سکتا ہے اور جزیہ بھی آ سکتا ہے بھائی، جزیہ بھی آ سکتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ تو بنیادی باتیں تھیں بھائی. اب شکل ثانی کی بحث کرنے لگے ہیں کہ اس کی کیا شرائط ہیں. دیکھیے بھائی کتاب پر، فصل ایہادا، فصل یہ فصل ہے، ویشترط فی انتاج الشکل الثانی، اور شرط لگائی گئی ہے شکل ثانی کے نتیجہ دینے میں. انتج ینتج انتاج کا کیا معنی؟ نتیجہ دینا. شکل ثانی کے نتیجہ دینے میں شرط لگائی گئی ہے بھائی، شکل ثانی جس میں حد اوسط دونوں میں محمول کی جگہ آتا ہے صغرا و کبرا میں، تو شکل ثانی میں نتیجہ دینے کی شرط لگائی گئی ہے بحسب الکیف، کیف کے اعتبار سے. بھائی دو چیزیں تھیں نا، کیف کس کو کہتے تھے؟ ایجاب اور سلب کو. ایجاب اور سلب کو مناطقہ کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ کیف سے. اور کلیت اور جزیت کو کس سے تعبیر کرتے ہیں؟ کم کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں. شابش بھائی. تو کہتے ہیں شرط لگائی گئی ہے شکل ثانی کے نتیجہ دینے میں بحسب الکیف، کیف کے اعتبار سے. خود مانا کر رہے ہیں بھائی، کیف کے اعتبار سے کیا مانا؟ ایجاب و سلب، یعنی ایجاب اور سلب کے اعتبار سے شرط لگائی گئی ہے شکل ثانی کے نتیجہ دینے کے لیے. اختلاف المقدمتین، دونوں مقدموں کا مختلف ہونا، یعنی ایک اگر صغرا ہے، ایک اگر موجبہ ہے تو دوسرے کو سالبہ ہونا چاہیے، اور اگر پہلا سالب ہے تو دوسرے کو موجبہ ہونا چاہیے. یہ پہلی شرط ہے.
فَإِن کانتِ الصُّغْرَى مُوجِبَةً کانتِ الْكُبْرَى صَالِبَةً، بس اگر صغرا جو ہے وہ موجبہ ہوا تو کبرا سالبہ ہوگا، وَبِالْعَكْسِ اور اس کا عکس ہوگا، یعنی اگر صغرا سالبہ ہو تو کبرا کیا ہوگا موجبہ ہوگا. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ صغرا اگر موجبہ ہو تو کبرا سالبہ، اور اگر صغرا سالبہ ہو تو کبرا موجبہ ہونا چاہیے. وَبِحَسَبِ الْقَمِّ اور کم کے اعتبار سے، کس کے اعتبار سے؟ یہ پہلی شرط تو تھی کیف کے اعتبار سے، دوسری شرط بحسب الکمی کم کے اعتبار سے، ای الکلیت والجزیت، یعنی کم کا کیا معنی کلیت اور، تو کلیت اور جزیت کے اعتبار سے دوسری شرط کلیت الکبرا، وہ کیا ہے کبرا کا کلیہ ہونا، کبرا کو کلیہ ہونا چاہیے جزیہ نہیں ہونا چاہیے بھائی. وَإِلَّا اَي وَإِن لَمْ يَكُنْ كَذَلِكَ، یاد رکھیے اِلَّا سے پہلے وَو آ جائے، اِلَّا سے پہلے وَو آ جائے تو یہ وہ اِلَّا حرف استثناء نہیں ہوتا، یہ ہمیشہ یاد رکھنا کام آئے گا جگہ جگہ آپ کے بھائی. اِلَّا سے پہلے اگر وَو آ جائے تو یہ وہ اِلَّا استثناء والا نہیں ہے، یہ دراصل اِن اور لا سے مرکب ہے. کس سے مرکب ہے؟ اِن اور لا. ان وہ حرف شرط بھائی، ان اور لا نفی کے لیے، اور باقی عبارت محذوف ہوتی ہے، ان لا عبارت محذوف ہے. اے ان لم یکن کذالک، ان لم یکن کذالک، صورت سمجھ میں آ گئی کہ ہم نے دو شرطیں ذکر کر دی شکل ثانی کے نتیجہ دینے کے لیے. کون سی دو شرطیں؟ کیف کے اعتبار سے صغرا اور کبرا کو مختلف ہونا چاہیے پہلی شرط، اور کم کے اعتبار سے کبرا کو کلیہ ہونا چاہیے. وَإِن لَمْ يَكُنْ كَذَلِكَ اگر ایسا نہ ہو، وَإِن لَمْ يَكُنْ كَذَلِكَ اگر ایسا نہ ہو، یعنی یہ دونوں شرطیں پوری نہ ہو، چاہے ان میں سے ایک پوری نہ ہو چاہے دونوں ہی پوری نہ ہو، تو پھر تو کہتے ہیں يَلْزَمُ الْاِخْتِلَافُ، تو لازم آئے گا اختلاف بھائی. کیا لازم آئے گا؟ اختلاف. الموجب، الموجب اے المثبت، موجب کس معنی میں ہے؟ مثبت. یاد رکھیے یہ بات بھی یاد رکھنا، کتابوں میں عام استعمال ہوتا ہے وجب بمانے ثبت کے، اوجب بمانے اثبت کے، موجب بمانے مثبت کے. وجبا اور اوجبا ثبتا اور اثبتا کے معنی میں، اور موجب بمانے مثبت کے، اسی اثبتا سے اس میں فاعل آ گیا. تو موقع محل کے مطابق آپ دیکھ لیا کیجئے، ہمیشہ موجب کا معنی واجب کرنے والا نہیں بلکہ ثابت کرنے والا. تو وَإِلَّا اور اگر ایسا نہ ہو، سمجھ میں آیا؟ تو یہ اِلَّا کس سے مرکب ہے؟ اِن اور لا. تو وہ نون کو بھی لام کر کے لام میں اس کا ادغام کر دیا گیا یرملونا والے قانون سے، کیونکہ آپ نے پڑھا یرملونا یعنی یا را میم لام واو نون، ان سے پہلے اگر نون ساکن آ جائے تو اس نون کو بھی اسی حرف کی جنس سے بدل کر اس میں ادغام کرتے ہیں. ان لا، نون ساکن کے بعد کیا آیا؟ لام. اور لام کس میں سے ہے؟ حروف یرملونا میں لام ہے یا نہیں؟ لام. تو اس نون کو بھی لام کر کے کیا کیا؟ لام نے ادغام کر دیا، تو الا ہوا بھائی، الا ہوا. تو کہتے ہیں وہ الا اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی دونوں شرطوں میں سے کوئی ایک پوری نہ ہو یا دونوں ہی پوری نہ ہو، تو پھر یلزم الاختلاف الموجب، تو لازم آئے گا وہ اختلاف الموجب ای المثبت جو ثابت کرنے والا ہے. کس چیز کو ثابت کرنے والا ہے؟ لعدم الانتاج، عدم انتاج کو، نتیجہ نہ دینے کو. اگر ان دونوں میں سے کوئی شرط بھی نہ پائی گئی یا دونوں ہی نہ پائی گئی، تو اس صورت میں ایسا اختلاف لازم آئے گا. کیا لازم آئے گا؟ نتیجے میں اختلاف آئے گا، کبھی نتیجہ کچھ ہوگا اور کبھی کچھ، نتیجے میں اختلاف آئے گا. ایسا اختلاف
الموجب لعدم الانتاج، جو ثابت کرنے والا ہے کس چیز کو؟ عدم انتاج کو. عدم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ نہ ہونا. عدم انتاج یعنی نتیجہ نہ دینا، نتیجہ یعنی اگر یہ دو شرطیں یا ان میں سے کوئی ایک نہ پائی گئی تو نتیجے میں ایسا اختلاف آئے گا جو نتیجہ نہ دینے کو ثابت کر دے گا، یعنی وہ اختلاف بتلا دے گا کہ نتیجہ نہیں آتا. وہ اختلاف کیا بتلا دے گا؟ بھئی دیکھیے، جب قیاس کی ایک صورت متعین، صورت ملائیں، صورت بنائیں، خاص شکل بنائیں اور خاص ضرب بنائیں، شکل میں تو کس کو دیکھنا ہے؟ حد اوسط کو، کہاں کہاں ہے. اگر حد اوسط صغرا میں محمول کی جگہ اور کبرا میں موضوع کی جگہ ہو، آپ فوراً سمجھ جائیں گے یہ کون سی شکل ہے، شکل اول ہے. اگر حد اوسط دونوں میں محمول کی جگہ ہو تو آپ فوراً سمجھ جائیں گے یہ کون سی ہے، شکل ثانی ہے. تو یہ جو حد اوسط ہے اس کے لیے تو شکل کا پتہ لگتا ہے، اور باقی بھی تو چار صورتیں ہیں، صغرا موجبہ کلیہ ہو یا موجبہ جزیہ ہوگا، یا سالبہ کلیہ ہوگا یا سالبہ جزیہ ہوگا، اور اسی طرح کبرا میں بھی یہ چار صورتیں بنتی ہیں. تو اس اعتبار سے اسی ہر شکل کے اندر 16 16 احتمال بنتے ہیں جیسے پہلی شکل میں بیان ہوئے. تو کہتے ہیں اس صورت میں ایسا اختلاف لازم آئے گا نتیجے میں جو ثابت کرنے والا ہوگا عدم انتاج کو، کہ نتیجہ نہیں آتا. بھئی حالانکہ جب ایک خاص شکل ہے اور خاص ضرب ہے تو نتیجہ ہمیشہ ایک جیسا آنا چاہیے، منطق کے اصول جو ہوتے ہیں کلی ہوتے ہیں ہمیشہ. جب ہم نے ایک ضابطہ بنا دیا، یہ شکل بناؤ گے، یہ ضرب بناؤ گے، تو نتیجہ ہمیشہ مثلا موجبہ کلیہ آئے گا. کیا آئے گا؟ تو پھر ہمیشہ موجبہ کلیہ ہی نتیجہ آنا چاہیے، تبھی ہماری یہ بات صحیح ہوگی، ہمارا یہ ضابطہ بنے گا. اگر کبھی نتیجہ موجبہ کلیہ کے بجائے سالبہ کلیہ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے ہماری یہ شکل صحیح نہیں ہے. بھائی نتیجہ تو ہمیشہ ایک جیسا آنا چاہیے، موجبہ کلیہ آتا ہے تو ہمیشہ اس میں موجبہ کلیہ ہی آنا چاہیے، سالبہ جزیہ کہیں پہ آ رہا ہے تو ہمیشہ سالبہ جزیہ ہی آنا چاہیے. لیکن اگر کبھی نتیجہ موجبہ آ رہا ہے، کبھی سالبہ آ رہا ہے، کبھی کلیہ آ رہا ہے، کبھی جزیہ آ رہا ہے، تو یہ دیکھو نتیجے میں اختلاف آ رہا ہے. کیا رہا ہے؟ ایک ہی قسم کے اندر نتیجے کے اندر اختلاف آ رہا ہے، حالانکہ نتیجے میں تو اختلاف نہیں آنا چاہیے. جب بعین ہی ساری چیزیں آپ اسی طرح رکھیں گے تو نتیجہ ہمیشہ ایک جیسا آنا چاہیے. لیکن اگر نتیجے میں کبھی وہی شکل بنائی، وہی ضرب بنائی اور نتیجہ کیا آ رہا ہے، مثلا موجبہ کلیہ، پھر وہی قسم بنائی، صرف آپ نے موضوع محمول وغیرہ کو بدل دیا، حجر کی جگہ فرس لے آئے، انسان کی جگہ حیوان لے آئے، شکل ساری وہی بنا دی، تو پہلے اگر نتیجہ سالبہ جزیہ تھا تو اب بھی نتیجہ کیا آنا چاہیے، سالبہ جزیہ ہی آنا چاہیے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن اگر شکل میں، اگر نتیجے میں اختلاف آتا ہے، کبھی کیا آتا ہے موجبہ کلیہ، کبھی کیا آتا ہے سالبہ کلیہ آتا ہے، بعین ہی شکل سارا کچھ وہی ہے لیکن نتیجہ کبھی وہی موجبہ کلیہ دے دیتا ہے، دوسرے موقع پر وہی نتیجہ کیا دے دیتا ہے، سالبہ کلیہ مثلا دے دیتا ہے. دیکھو نتیجے میں اختلاف آ رہا ہے، اور حالانکہ نتیجے میں تو اختلاف نہیں آنا چاہیے. تو نتیجے میں اختلاف آنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ والی صورت نتیجہ نہیں دیتی. نتیجے میں اختلاف آنا کیا بتلاتا ہے؟ کہ یہ والی صورت نتیجہ نہیں دیتی، ورنہ نتیجہ ایک جیسا آنا چاہیے تھا. جب سارا کچھ اسی طرح ہے، پھر ہم نے موضوع محمول کے لفظ بدلے ہیں، جگہ بھی نہیں بدلی، کلیت جزیت بھی نہیں بدلی، ایجاب و سلب کو بھی نہیں بدلا، تو پھر ایک جیسا ہونا چاہیے ہمیشہ نتیجہ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کیا بتلایا انہوں نے؟ وہ اللہ، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی کیف کے اعتبار سے اور کم کے اعتبار سے جو ہم نے شرطیں لگائیں وہ پوری نہ ہو، تو یلزم الاختلاف الموجب لعدم الانتاج، تو لازم آئے گا وہ اختلاف جو ثابت کرنے والا ہے نتیجہ نہ دینے کو. جو ثابت کرنے والا ہے نتیجہ نہ دینے کو، کیا مانا نتیجہ نہ، وہی بات آپ آگے کریں گے. ای صدق القیاس، یعنی قیاس کا سچا ہونا، مع ایجاب النتیجہ تارتن، ساتھ کبھی ایجاب نتیجہ کے
تارتن کا مطلب ہے مرتبہ مرتبہ، کہ بعض مرتبہ تو نتیجہ ایجاب والا موجبہ ہوگا، نتیجہ کیا ہوگا موجبہ، ومع سلبہا ای سلب النتیجۃ، اور کبھی نتیجہ سالبہ ہوگا، اخرا ای تارتن اخرا، بھائی موصوف محذوف ہے، اخرا صفت ہے کس کی؟ تارتن کی، تارتن کا کیا معنی تھا؟ مرتبہ، تو تارتن اخرا کا کیا معنی؟ دوسری مرتبہ، تو ایک مرتبہ اسی صورت کو آپ بنائیں گے تو کبھی وہ نتیجہ موجبہ دے دے گا، دوسری مرتبہ پھر وہی صورت ہے صرف لفظوں کو آپ نے بدلا تو نتیجہ کیا آ رہا ہے؟ طالبہ آ رہا ہے، تو معلوم ہے نتیجے میں اختلاف آ رہا ہے، اور یہ اختلاف کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے وہ شرطوں کی رعایت نہیں کی، گئی تو شرطوں کی رعایت نہیں کریں گے تو نتیجے میں ایجاب و سلب کے اعتبار سے اختلاف آئے گا، اور نتیجے میں اختلاف آنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ صورت شکل یہ صورت جو ہے وہ نتیجہ نہیں دیتی بھائی، ورنہ نتیجے میں اختلاف نہیں آنا چاہیے. یہاں تک بہت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے صدق القیاس مع ایجاب النتیجۃ تارتن و مع السلب بها اخرى، یعنی قیاس کا سچا ہونا ساتھ نتیجے کے موجبہ ہونے کے ایک وقت میں اور نتیجے کے سالبہ ہونے کے دوسرے وقت میں. مثلا دیکھیے بھائی، ہم دو قضیے دو مقدمے ملاتے ہیں. پہلا مقدمہ کل انسان حیوان، کل انسان موجبہ ہے سالبہ ہے؟ موجبہ. کلیہ ہے جزیہ ہے؟ کل انسان حیوان کلیہ ہے، موجبہ کلیہ. اچھا، کل انسان حیوان، آگے شرط کیا تھی؟ پہلا اگر موجبہ ہو دوسرے کو کیا ہونا چاہیے؟ سالبہ. آپ اگلا بھی موجبہ لے آئیں، کوئی ایک لے آئیں بھائی، کوئی ایک صادق قضیہ لے آئیں. دوسری شرط پوری رکھیں، دوسری شرط کیا تھی؟ پہلی شرط تھی ایجاب و سلب میں صغرا کبرا مختلف ہوں، ہم صرف اس شرط کی رعایت نہیں رکھیں گے. دوسری شرط کیا تھی؟ کبرا کلیہ ہونا چاہیے، تو کبرا کلیہ ہی لے کر آؤ بھائی. پہلا کیا بنایا؟ کل انسان حیوان. دوسرا بنائیے، کوئی بھی قضیہ بنا لیں بھائی، موجبہ ہو کلیہ ہو. کل انسان ناطقن. اب پہلا کیا بنایا؟ کل انسان حیوان. دوسرا کیا بنایا؟ کل انسان ناطقن. ایک جیسا لفظ کون سا ہے؟ انسان. پہلے میں انسان کہاں آیا؟ موضوع. دوسرے میں انسان کہاں آیا؟ موضوع کی جگہ. یہ تو شکل ثالث بن گئی، ہم شکل ثانی میں بحث کر رہے ہیں بھائی، شکل ثانی میں. شکل ثانی میں حد اوسط کہاں آتا ہے؟ دونوں میں محمول کی جگہ. محمول کی جگہ ایک لفظ رکھنا ہے آپ نے بھائی، محمول کی جگہ. پہلا کیا تھا؟ کل انسان حیوان. محمول کیا ہے؟ حیوان. دوسرے میں بھی محمول حیوان ہونا چاہیے. کل فرس حیوان بھائی، کل یا یوں کر لیں ناطق لے آئے، ناطق. کل انسان حیوان، کل انسان حیوان. دوسرا کیا بنایا؟ کل ناطق حیوان. دیکھو حیوان حیوان دونوں میں یہ حد اوسط کا بہت خیال رکھنا ہے آپ نے بھائی، اسی کے مطابق تو شکل بنے گی. تو دونوں میں حد اوسط یعنی ایک جیسا لفظ محمول کی جگہ رہا، یہ شکل ثانی ہے بھائی. کیا ہوئی شکل ثانی؟ یہ کیا کیا بنائے ہم نے دو مقدمے؟ کل انسان حیوان اور آگے کل ناطق حیوان. حیوان تو ختم ہوا، پہلے قضیے سے انسان آیا، دوسرے قضیے سے ناطق آ گیا. اب نتیجہ بنا لو بھائی، کل انسان ناطق، کل انسان ناطق. یہ نتیجہ آیا، یہ کون سی صورت ہے؟
ہم نے صرف پہلی شرط کی رعایت نہیں رکھی. پہلی شرط کیا تھی؟ صغرا اور کبرا ایجاب و سلب مختلف ہونے چاہیے. ہم نے نہیں کیا. پہلا بھی موجبہ رکھا، دوسرا سالبہ ہونا چاہیے تھا، ہم نے اس کو بھی موجبہ بنا دیا. کل انسان حیوان، یہ موجبہ تھا، تو دوسرے کو کیا ہونا چاہیے تھا؟ سالبہ، لیکن ہم نے موجبہ ہی رکھا. کل ناطق انسان، یہ پہلی شرط پوری ہم نے نہیں کی. دوسری شرط کیا تھی؟ کبرا کیا ہونا چاہیے؟ کلیہ ہونا چاہیے. دوسری شرط پوری ہے، کل ناطق حیوان، کل ناطق وہ دوسری شرط پوری ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ نتیجہ کیا آیا؟ کل انسان ناطق، یہ نتیجہ آ گیا. حیوان، حیوان تو حد اوسط تھا، وہ گر گیا. کل انسان ناطق، نتیجہ موجبہ آیا سالبہ آیا؟ موجبہ آیا بھائی. نتیجہ کیا آیا؟ موجبہ. ہاں بھائی، یہ آپ اپنی جیب میں نتیجہ رکھے، ابھی آپ سے واپس لیں گے. اب آئیے، ہم صرف کیا کرتے ہیں، پہلے صغرا کو وہی رکھو. صغرا کیا تھا؟ کل انسان حیوان. کبرا کو بدل دو، کچھ بھی لے آؤ، صادق ہونا چاہیے. محمول کی جگہ کیا ہونا چاہیے؟ پہلے میں حیوان ہے تو دوسرے میں بھی کیا ہونا چاہیے؟ حیوان ہونا چاہیے. پہلی شرط اب پوری کرو. نہیں، ابھی پہلی ہی ضرب ہم کر رہے ہیں. کل فرس حیوان، کل فرس حیوان. تو یہاں صغرا اسی طرح ہے، کل انسان حیوان، اور کبرا کیا ہے؟ کل فرس حیوان. یہ وہی ہے جو ابھی ہم جو پہلی صورت پہلی ضرب بنائی بھی آئی نہیں، یہ وہی ضرب ہے، صرف ہم نے ایک لفظ بدل دیا. پہلے کیا تھا؟ کل ناطق حیوان تھا کبرا، اب ہم نے کیا کر دیا؟ کل فرس حیوان. سارا کچھ وہی ہے. پہلے نتیجہ کیا آیا تھا آپ کے پاس؟ میں نے کیا مانت رکھوائی؟ ہاں، وہ کیا تھا؟ کیا نتیجہ تھا؟ موجبہ کلیہ تھا. نتیجہ کیا تھا؟ اب بھی کیا آنا چاہیے نتیجہ؟ موجبہ کلیہ، کیونکہ ہم نے سارا کچھ اسی طرح ہے. پہلا موجبہ کلیہ ہے صغرا، دوسرا کیا ہے؟ وہ بھی موجبہ کلیہ ہے، بیعین ہی پہلی ضرب ہے، صرف ہم نے ایک لفظ بدلا ہے. تو نتیجہ کیا آئے گا بھائی؟ کیا ہوئے صغرا کبرا؟ کل انسان حیوان اور کل فرس حیوان. حیوان حیوان تو گر گئے، کیا رہ گئے؟ انسان اور فرس رہ گئے. اور انسان کو موضوع بنانا ہے کیونکہ وہ صغرا سے لیا ہے ہم نے، اور فرس کو ہم نے محمول بنانا ہے کیونکہ کبرا سے لیا ہے ہم نے. اب ملاؤ ان کو، بناؤ. کل انسان فرس، یہ تو صادق ہی نہیں آتا، صحیح کرو اس کو. لا شیء من الانسان بفرس، نتیجہ صادق ہونا چاہیے نا. تو اگر آپ کہتے کل انسان فرس، یہ تو صادق ہی نہیں ہے، غلط ہو گیا نتیجہ. تو سارے انسان کیا فرس ہیں؟ ایک بھی فرس نہیں ہے. تو لہذا نتیجہ کیا آیا؟ لا شیء من الانسان بفرس، بیعینی ہی وہی ضرب ہے جو پچھلی تھی، لیکن وہاں نتیجہ تھا موجبہ کلیہ، کل انسان ناطق. اب نتیجہ کیا آیا؟ لا شیء من الانسان بفرس، اب سالبہ کلیہ آ گیا بھائی، حالانکہ وہی ضرب ہے. نتیجہ ہمیشہ ایک جیسا آنا چاہیے بھائی. تو کبھی نتیجہ کیا آ رہا ہے؟ موجبہ. کبھی نتیجہ کیا آ رہا ہے؟ سالبہ. یہ کس وقت؟ جب ہم نے پہلی شرط کی رعایت نہ کی. پہلی شرط کیا تھی؟ دونوں میں ایف میں اختلاف ہونا چاہیے، ایک موجبہ ہے تو دوسرے کو کیا ہونا چاہیے؟ سالبہ ہونا. صورت سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ اب ذرا آئیں دوسری شرط کی. ہم رعایت نہیں رکھتے دوسری شرط کی. مثلا بھائی کیا بنائیں ہم؟ کل انسان ناطق، کل انسان ناطق. اچھا، یہ موجبہ سالبہ ہے،
مجھے موجبہ. تو پہلی شرط ہم پوری کریں گے, دوسرے کو کیا بنائیں گے؟ سالبہ بنائیں. ہاں دوسری شرط ہی پوری کریں گے, کیا کلیہ نہیں بنائیں گے کبرا کو, کیا بنائیں گے؟ جزیہ بنائیں گے. اچھا جزیہ بناؤ, بعض لے کر آنا ہے, پہلے کے اندر محمول کیا ہے؟ کل انسان ناطقن, ناطق, دوسرے میں بھی ناطق لے کر آنا ہے. ناطق کو محمول بنانا ہے اور نفی کے ساتھ لانا ہے. بعض الحیوانی لیس بناطق, بعض الحیوانی لیس بھی, تو مقدمہ کیا بنا؟ دونوں مقدمے کل انسان ناطق و بعض الحیوانی لیس بناطق. ہم نے دوسری شرط کی رعایت نہیں کی, نتیجہ کیا آئے گا؟ ایک موجبہ ہے ایک سالبہ ہے, نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا؟ سالبہ. یہ تو طے ہو گیا, ایک پہلا کلیہ ہے دوسرا جزیہ ہے, نتیجہ کیا آئے گا؟ جزیہ آئے گا. معلوم ہوا نتیجے میں بعض اور نفی کو لے کر آنا ہے. کس کو لانا ہے؟ بعض کو اور نفی کو. اچھا اب موضوع محمول لے کر آئیں, حد اوسط کیا تھا ناطق دونوں کے اندر؟ کیا تھا؟ کل صغرا کبرا کیا تھے؟ کل انسان ناطق و بعض الحیوان لیس بھی ناطق, تو ناطق گر گیا. موضوع کیا آیا نتیجے کا؟ صغرا سے لیں انسان. محمول کیا آیا کبرا سے لیں؟ حیوان. اچھا یہ انسان اور حیوان کو ملاؤ, جزیہ بناؤ, سالبہ بناؤ, بعض الانسانی لیس بحیوانی, بعض الانسانی سالبہ تو صحیح بنی نہیں رہا, بعض انسان حیوان نہیں ہے, حالانکہ تمام انسان حیوان ہیں. چلو اس کو ایجاب سے بدل دو, بعض الحیوانی انسان. کیا آیا؟ بعض الحیوانی لیس بانسانی, نہیں بعض الانسان کو موضوع بنائے بھائی, بعض الانسانی لیس بحیوانی, یہ تو غلط ہے, درست ہی نہیں ہے. لہذا کیا کر دو اس کو؟ موجبہ بناؤ. کیا آئے گا؟ بعض الانسانی حیوان, بعض الانسانی صادق ہے کاذب ہے؟ بعض انسان حیوان ہیں, صادق ہے. یہ بات کئی دفعہ میں کر چکا ہوں, آپ کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ سارے انسان حیوان ہیں, آپ تو کہہ رہے ہیں بعض انسان کیا ہیں؟ حیوان. بھائی میں نے باقیوں کی اس سے نفی تو نہیں کی حیوان ہونے کی, میں نے تو صرف بعض کی بات کی ہے. مجھے یہ بتاؤ بعض کے اعتبار سے یہ بات صحیح ہے یا نہیں, بعض انسان کیا ہیں اور باقی کے بعض؟ میں نے ان سے کوئی حیوان ہونے کی نفی نہیں کی, ان کے بارے میں سکوت ہے, میں نے ان کو چھیڑا ہی نہیں, ان کا ذکر ہی نہیں کیا, ہو نہ ہو اس سے میری بحث ہی نہیں, میں نے صرف بعض کی بات کی اور بعض میں یہ بات صادق ہے یا نہیں, بعض انسان کیا ہیں؟ حیوان. تو یہ ہمیشہ یاد رکھنا منطق کے اندر کہ جب بھی بعض کو ذکر کیا جائے تو باقیوں سے اس محمول کی نفی نہیں ہوتی بلکہ ان کے بارے میں سکوت ہوتا ہے, خاموشی ہوتی ہے. تو بعض الانسان حیوان صادق ہے کاذب ہے؟ صادق ہے. اچھا اب اسی کو ذرا بدل لیں, صغرا کیا تھا؟ کل انسان ناطق, اس کو, اور دوسرا کیا تھا؟ بعض الحیوانی لیس بناطق. بس اب صرف حیوان کو ذرا بدل دو, مطلب فرس لے آؤ, بعض الفرس لیس بناطق, بعض الفرس. اور ہم نے کسی چیز کو لیے جزیت کو چھیڑا نہیں, ایجاب و سلب کو چھیڑا نہیں, سارا کچھ اسی طرح ہے. تو پہلے نتیجہ کیا آیا تھا؟ بعض الانسانی حیوان موجبہ, موجبہ جزیہ آیا تھا, اب بھی کیا آنا چاہیے؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ نتیجہ اب بھی کیا آنا چاہیے؟ موجبہ جزیہ آنا چاہیے. پہلے کیا تھا؟ بعض الانسانی حیوان, اب ہم نے صرف قیاس کے اندر حیوان کی جگہ کیا لے آئے؟ فرض. قیاس کیا بن گیا؟ کل انسان ناطق
وبعض الفرسی لیس بالناطق، نتیجہ کیا آنا چاہیے؟ وہی صورت بن رہی ہے، کل انسان ناطق اور بعض الفرسی لیس بالناطق، نتیجہ پہلے کیا آیا تھا؟ اچھا چلیں اس نتیجے کو چھوڑیں، اچھا پہلا کیا کل انسان ناطق، دوسرا کیا ہے بعض الفرسی لیس بالناطق، پہلا موجب، پہلا کلیہ ہے دوسرا جزیہ ہے، نتیجہ کیا آنا چاہیے؟ جزیہ، پہلا موجبہ ہے دوسرا سالبہ ہے، نتیجہ کیا آنا چاہیے؟ سالبہ آنا چاہیے، معلوم ہوا نتیجہ سالبہ جزیہ آئے گا، کیا آئے گا؟ سالبہ جزیہ، اب حد اوسط کیا تھا دونوں کے اندر؟ ناطق، حد اوسط ناطق ہے، اس کو گرا دیں تو صغرہ سے کیا آیا، موضوع کیا آیا نتیجے کا؟ انسان، کبریٰ سے محمول لیں فرس، جی انسان اور فرس کو جوڑیں سالبہ جزیہ بنائیں، بعض الانسانی لیس بفرس، بعض الانسانی لیس بفرس، بعض انسان فرس نہیں ہے، صادق ہے کاذب ہے؟ صادق ہے، اور تو یہ نتیجہ کیا آیا؟ سالبہ جزیہ، اور پچھلے میں اسی شکل میں حیوان لفظ لب ہم لائے تھے فرس کی جگہ، تو نتیجہ کیا آیا تھا؟ وہ موجبہ جزیہ آیا تھا، بعض الانسانی حیوان آیا تھا، اب کیا آیا؟ بعض الانسانی لیس بفرس، اب سالبات، حالانکہ نتیجہ تو ہمیشہ ایک جیسا رہنا چاہیے بھائی، اگر پہلے سالبہ تھا تو اب بھی کیا ہونا چاہیے تھا؟ سالبہ، اگر پہلے موجبہ تھا تو اب بھی کیا ہونا چاہیے تھا؟ موجبہ، اگر پہلے کلیہ تھا تو اب بھی کلیہ، اگر پہلے جزیہ تھا تو اب بھی، نتیجہ تو ایک جیسا رہنا چاہیے بیائن، کیونکہ ایک اس ذات پہ ہم نے کسی چیز کو نہیں چھیڑا، نہ کلیت کو، نہ جزیت کو، نہ ایجاب کو، نہ سلب کو، صرف کس کو بدلا؟ ایک لفظ موضوع یا محمول کو بدلا ہے، دس کو بدلیں نتیجہ ہمیشہ ایک جیسا آیا کرتا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں یہ نتیجہ ہم نے دوسری شرط کا لحاظ نہیں رکھا، تو نتیجہ کبھی کیا ہوا؟ موجبہ، اور کبھی کیا ہوا؟ سالبہ، یہ کبھی موجبہ ہونا اور کبھی سالبہ آنا، یہ بتلا رہا ہے کہ نتیجہ نہیں آتا ہمیشہ، ورنہ تو ایک جیسا آنا چاہیے تھا، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو انہوں نے دو شرطیں لگائیں شکل ثانی کے اندر کہ دونوں قضیوں کو ایجاب و سلب میں مختلف ہونا چاہیے، اور ثانی یعنی کبریٰ کو کیا ہونا چاہیے؟ کلیہ ہونا چاہیے، اگر یہ دونوں شرطیں یا دونوں میں سے ایک نہ پائی گئی تو کیسا اختلاف آئے گا نتیجے میں، جو ثابت کرے گا کس چیز کو؟ عدم انتاج کو، کہ نتیجہ نہیں آتا، یعنی قیاس کو آپ کا صحیح ہوگا لیکن نتیجہ کبھی موجبہ آئے گا اور کبھی سالبہ، اور یہی نتیجے کا کبھی موجبہ اور کبھی سالبہ آنا بتلا دے گا کہ نتیجہ نہیں آتا، ورنہ تو نتیجے کو ہمیشہ اگر آتا پھر تو ہمیشہ ایک جیسا ہی آنا چاہیے تھا، صورت سمجھ میں آ گئی سب کو اچھی طرح؟ یہ مانا ہے وَإِلَّا يَلْزَمُ الْإِخْتِلَافُ الْمُوجِبُ لِعَدَمِ الْإِنْتَاجِ، ورنہ لازم آئے گا وہ اختلاف جو ثابت کرنے والا ہے نتیجہ نہ دینے کو، اَيْ صِدْقُ الْقِيَاسِ مَعَ ایجابِ النَّتِيجَةِ تَارَةً وَمَعَ سَلْبِهَا اُخْرَى، یعنی قیاس کا صادق ہونا ساتھ نتیجے کے کبھی موجبہ ہونے کے اور کبھی نتیجے کے سالبہ ہونے کے، ایک مرتبہ موجبہ ہونے کے اور دوسری مرتبہ میں سالبہ ہونے کے، وَنَتِيجَةُ هَذَا الشَّكْلِ لَا يَكُونُ إِلَّا سَالِبَةً، کہتے ہیں اس شکل کا نتیجہ نہیں ہوگا مگر سالبہ ہی، اس شکل کا یعنی شکل ثانی کا نتیجہ ہمیشہ سالبہ آئے گا، کیوں، کیا وجہ ہے؟ کیونکہ بتا تو دیا انہوں نے، پہلی شرط ہی کیا ہے اس میں، ایک موجبہ ہو تو دوسرا، اور جب موجبہ اور سالبہ اکٹھے ہوتے ہیں نتیجہ کیا آتا ہے؟ سالبہ، تو یہی بات تو کر رہے ہیں کہ اس کا نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا، تو کہتے ہیں نتیجہ تو ہذا الشکل لا یکون الا سالبہ، اس شکل کا نتیجہ نہیں آئے گا مگر سالبہ ہی، چلیے بس کریں بھائی بس، ھذا فالمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.